لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. کاہنوں اور قیافہ شناسوں کی سزا کے بارے میں کیا حکم آتے ہیں اس ضمن میں دیکھتے ہیں. اور اس سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جو اس طرح کے احکامات ہوتے ہیں نا, یہ پھر قاضی طے کرتے ہیں یا عدالت کے ذریعے سے ہوتے ہیں. کسی شہری کو یہ حق حاصل نہیں ہے, نہ تھا کبھی, کہ وہ قانون اپنے ہاتھ میں لے اور چند کتابیں پڑھ کر خود ہی مفتی بھی بن جائے اور خود ہی قاضی بھی بن جائے اور خود ہی فیصلے کر کے لوگوں کو پولیس کی طرح سزاؤں پہ بھی چڑھا دے. یہ حتمن کبھی بھی اسلام کی جو ہے روح سے ثابت نہیں رہا ہے. اسی لیے ہر زمانے میں مسلمان اپنے امیر کے پاس فیصلے کے لیے آتے تھے یا قاضی کے پاس آتے تھے. اسی لیے یہ اگر کسی کے ذہن میں فطور ہے تو وہ نکال دے کہ میں خود سزا دینے کا حقدار ہوں, تمہیں کسی نے حق نہیں دیا کہ تم لوگوں کو سزائیں دیتے پھرو. اس کے لیے ضوابط ہیں, سسٹم ہے, اس سسٹم کے تھرو جانا چاہیے. سسٹم میں خرابی ہے تو سسٹم کی خرابی کو ٹھیک کرنے پہ محنت کرنا سب کی ذمہ داری ہے, بجائے اس کے کہ سسٹم اگر خراب ہے تو میں خود فیصلے کرنے لگوں. اس طرح تو معاشرے میں ایک شدید بگاڑ پیدا ہو جائے گا. تو علامہ ابن قدامہ المقدسی فرماتے ہیں کہ وہ کاہن جس کے پاس جن جاتے ہیں اور خبریں لاتے ہیں, اور وہ قیافہ شناس جو قیاس آرائی کرتا اور تخمینیں لگاتا ہے. ان دونوں کے بارے میں ایک روایت کے مطابق امام احمد ابن حنبل نے فرمایا, میری رائے میں عراف کاہن اور ساحر کو ان کاموں سے توبہ کی ترغیب دلائی جائے گی. تو ان سے پوچھا گیا, کیا اسے قتل کر دیا جائے؟ تو فرمایا, نہیں, اسے قید میں رکھا جائے, شاید کہ وہ رجوع کر لے. اس کے علاوہ مزید فرمایا کہ قیافہ شناسی جادو ہی کا ایک حصہ ہے, مگر جادوگر زیادہ خبیث ہوتا ہے, کیونکہ جادو کفر کی ایک شاخ ہے. اور فرمایا کہ جادوگر اور کاہن کا حکم یہ ہے کہ انہیں قتل کر دیا جائے یا توبہ کرنے تک انہیں قید میں رکھا جائے, کیونکہ ان دونوں کا معاملہ ایک جیسا مشتبہ ہے. حضرت عمر کی جو حدیث ہے جس میں آپ نے فرمایا کہ ہر جادوگر اور کاہن کو قتل کر دو, تو یہ حکم اسلامی حکم کے زمرے میں نہیں آتا, بلکہ یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک اجتہادی فیصلہ تھا. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ان دونوں میں سے ہر ایک کے بارے میں دو روایتیں ملتی ہیں. تو علماء میں اس امر میں اختلاف ہے. اس امر میں تو پہلی رائے تو یہ ہے کہ اگر وہ توبہ نہ کرے تو اسے قتل کر دیا جائے, اور دوسری رائے یہ ہے کہ اسے قتل نہ کیا جائے, کیونکہ اس کا حکم جادوگر کے حکم سے کم تر ہے, اور اس کو قید کیا جائے اور قید میں رکھا جائے یہاں تک کہ وہ توبہ کر لے. تو اس سلسلے میں اہل علم کے درمیان اختلاف ہے, چنانچہ اس پر سے قتل کو دفع کرنا زیادہ افضل ہے, اور اس کو المغنی میں روایت یوں ہی اس معاملے کو المغنی میں علامہ ابن قدامہ المقدسی نے اسی طرح نقل کیا ہے جیسا کہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا. وما علینا الا البلاغ.